آپ پر لاکھوں درود رب پر لاکھوں سلام آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام آپ پر لاکھوں درود رب پر لاکھوں سلام اے لب عیسیٰ سے جاں بخشی نرالی ہاتھ پہ اے لب عیسیٰ سے جاں بخشی نرالی ہاتھ پہ ہے لب عیسیٰ سے جاں بخشی نرالی ہاتھ پہ سنگ ریز پاتے ہیں شیری مقالی ہاتھ میں سنگ ریز پاتے ہیں شیری مقالی ہاتھ میں آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام آپ پر راز کی باتیں کیسے لکھتے ہیں کہ کیا لکیروں میں ید اللہ خط سرواسا لکھا کیا یہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ کا ہاتھ یہ جو سیدھے خط ہیں اس کا مطلب کیا ہے پھر کہتے ہیں صحیح کہتے ہیں راہ یوں اس راز لکھنے کی نکالی ہاتھ میرا آئیوں اس راز لکھنے کی نکالی ہاتھ میرا ابر نیسا مومنوں کو اور تہوریوں کفر بنے کافروں کے لیے اٹھ جائے تو ننگی تلوار ایک شان جمال ایک شان جلال ابر نیسا مومنوں کو تیغیں اوریاں کفر پر دیکھو نا جمال شان جمالی جلالی ہاتھ میں جمال شان جلالی جمالی ہاتھ میں آپ پر کہ میں بندہ یوں پڑھے بندہ سمجھ جائے اس کے لیے پیچھے پیچھے بہت کچھ ہے قسم خدا کی اتنے واقعات ہیں اس کے پیچھے میں کیا کروں کہ مالک کامل ہے وہ پاس کچھ رکھتے نہیں مالک کامل ہے وہ پاس کچھ کچھ رکھتے نہیں ارے دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں اچھا خالی ہاتھ سے مراد یہ نہیں ہے ایمٹی نہیں ہے یہ اونلی والا خالی اونلی صرف یہ صرف کے مطلب ہے کیا دو جہاں کی نعمتیں کے خالی ہاتھ میں آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام شعر دیکھیے شعر دیکھیے جود شاگ کوثر کہ جود شاگ کوثر اپنے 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 پیاسوں کا جویا گیا
حضور کے کرم کا پیاسا ہوں. تو جب بات ایسی ہی ہے کہ جود شاد کوثر اپنے پیاسوں کا جو یا گیا تو کیا عجب اڑ کر جو آ جائے پیاری ہاتھ میں کیا عجب اڑ کر جو آ جائے قابل نہیں لیکن ساقی قابل نہیں لیکن ساقی کیا عجب کر دے عطا بادہ پر جوش مجھے جا جا جڑ کر جو آ جا جا خطِ کف ہے یہاں اے دستِ رضاِ کلی یدِ بیضا ہے ہر خطِ کف ہے یہاں اے دستِ رضاِ کلی اور معجزن معجزن دریائے نورِ بے مثالِ ہاتھ میں معجزن دریائے نورِ بے مثالِ ہاتھ میں اے آپ پر لاکھوں دستگیر ہر دو عالم کر دیا سبتن کو حضور نے انگلی لی ہاتھ میں وہ بن گئے دستگیر دستگیر ہر دو عالم کر دیا سبتن کو مجھے دیکھ کے یوں پڑھو اے میں قربان اے میں قربان جان جان انگشت کیا لی ہاتھ میں اے میں قربان جان جان انگشت کیا لی ہاتھ میں اے میں قربان جان جان انگشت کیا لی ہاتھ میں کہتے ہیں آہ وہ عالم کے آنکھیں بند اور لب پر درود آہ عالم کے آنکھیں بند اور لب پر درود وقف سنگ درج بھی وقف سنگ درج بھی روزے کی جالی ہاتھ میں وقف سنگ درج بھی روزے کی جالی مکی صاحب لگاؤ فتوہ آہ وہ عالم کے آنکھیں بند اور لب پر درود وقف سنگ کے در وقف سنگ درج بھی روزے کی جالی ہاتھ میں اب سنتے ہیں آخری تین اشعار مقطع کے ساتھ کاش ہو جاؤں لب کوثر میں یوں عرفتہ ہو کاش ہو جاؤں لبِ کوثر میں یوں عرف بغوش لے کے اس جانِ کرم کا زینِ عالی ہاتھ میں لے کے اس جانِ کرم کا زینِ عالی ہاتھ میں عربی میں زیر کہتے ہیں دامن کو نیچے ہوتا ہے نا مندرجہ ذیل سوالوں کے جواب دیں
جو نیچے درج کیے ہیں. تو عربی میں کہتے ہیں دامن کو ذیل. اب یہ چونکہ ہے تو ذیل لیکن حضور کا ہے نا, تو پھر عالی بھی ہے. لے کے اس جانے کروں کا ذیل عالی. آپ کے حضور کا دامن ہو اور میں خود رفتگی میں ہوں, یہ خود رفتگی مانگ کیوں رہے ہیں؟ وائے لیما کیوں؟ اس لیے کہ کئی چیزیں کرنے کے لیے خود دستگی درکار ہے, بغیر اس کے ہو نہیں سکتی. اب ہوش میں رہتے ہوئے کس کی مجال ہے جو حضور کو یوں ٹک ٹکی بان کے دیکھ سکے؟ تو بے خود خودی کئی جگہ پر درکار ہوتی ہے. آلات کہتے ہیں کہ حضور کا دامن ہاتھ میں ہو اور میں اپنے ہوش کھو بیٹھوں, اور پھر وہاں سے کرم نوازی ہو اور پھر یہاں سے آنکھ میں جلوائے دیدار, دل پر جوش وجد. آنکھ میں جلوائے دیدار, دل پر جوش وجد. اور حضور جب جام عطا فرمائیں تو لبے لبے شکرے بخشش ساتھی پیالی ہاتھ میں. لب پہ شکرے شکرن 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 لب پہ لب شکرے بخشش ساتھی پیالی. اب جب کہہ رہے امام کہ جب بے خودی تاری ہی ہو گئی تو پھر اور مزے نہ لوں, ابھی تو اور بھی مزے لینے نا, اور مزے. جتنی بتانے کی چیزیں بتا رہے ہیں باقی ہر بات بتائی بھی جاتی ہے. عشق کبھی بیان نہیں ہوتا, تو جو باتیں بتانے کی تھیں وہ بتا رہے ہیں. دو باتیں تو کہتی, تیسری آخری بات کہ حشر میں کیا کیا مزے رفتگی کے نور رضا. حشر میں کیا کیا مزے وارفتگی کے لوں رضا, لوٹ جاؤں لوٹ جاؤں پا کے رو دامن عالی ہاتھ میں. لوٹ جاؤں پا کے رو دامن عالی ہاتھ میں. قدر عقولہم کے مطابق میں خاموش ہو جاتا ہوں, مطلب دل کبھی کرتا ہے کر کے دکھاؤں, ورنہ ہمارے کچھ شریف لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا, وہ پکڑ لیتے ہیں ایسے اور ڈالتے ہیں, دیکھو یہ سنیے سے وہ, یہ کئی چیزیں ہمیں روک دیتی ہیں, ورنہ ہمیں تو کر کے دکھاؤں. لوٹنا کہتے کسے, لوٹ جاؤں پا کے وہ دامن عالی پر لاکھوں درود پر لاکھوں سلام.